لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها النعمة، الحمد لله على نعمة الولاية وكفى بها النعمة، الحمد لله على نعمة الهداية وكفى بها النعمة. ثم الصلاة والسلام وتهية والإكرام على حبيبه ونجيبه، حبيبنا وحبيب قلوبنا، طبيبنا وطبيب نفوسنا، شفيعنا وشفيع ذنوبنا، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض أبي القاسم محمد، وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين الهداة المهديين، سيما الإمام المنتظر المهدي روحي وأرواح العالمين له الفداء. يا رب الحسين بحق الحسين، اشف صدر الحسين بظهور الحجة. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام، اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام. خداوند تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں نعمت اسلام پر، نعمت ولایت محمد و آل محمد پر. اس کے شکر گزار ہیں کہ اس نے عمر میں اتنی گنجائش عطا فرمائی. 1440 ہجری قمری کے ماہ محرم الحرام کے عشرہ اول میں ایک بار پھر حضرت سید الشہداء، ان کے پاک اور اطہر خون، ان کے اعلیٰ مقصد، ان کے باوفا اصحاب کے ساتھ تجدید بیعت کر سکیں. ابتدائے مجالس سے شب اول سے عرض کیا ہے کہ دنیا بھر میں عشرہ اول کے موضوعات اور عناوین مختلف ہو سکتے ہیں، ہدف اور مقصد صرف ایک ہی چیز ہے، اور وہ ہے قربت سید الشہداء کے ساتھ. اور اس مقصد کے لیے مجھے اور آپ کو جس تمہید کی ضرورت ہے، جس تیاری کی ضرورت ہے، وہ تیاری بہت ہی آسان ہے، اور وہ تیاری نیت کے ساتھ شروع ہوتی ہے. وہ چیز جو ہمیں سید الشہداء سے متصل کر دے گی، اس حد تک کہ اگر یہ نیت جتنی مضبوط ہوگی اتنا ہی ہمارا اتصال، ہماری قربت دائمی ہوگی. آیا ممکن ہے کہ روایات میں بھی ہے، حتیٰ آپ دیکھیں دعائے عہد میں جو پڑھی جاتی ہے امام زمان علیہ السلام کی غیبت میں، خصوصاً روایات میں تاکید کی گئی ہے مفاتیح الجنان میں، دعائے ندبہ کے بعد جو ہے وہ دعائے عہد کا ذکر آیا ہے. یہ دعائے عہد، اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص 40 دن تک اسے پڑھے تو وہ اس دنیا سے نہیں جائے گا، مگر یہ کہ امام علیہ السلام سے ملاقات کر لے، یا اگر اس دنیا سے چلا گیا تو کیونکہ اس کے اور امام کے درمیان ایک عہد بند گیا ہے، تو وہ جس روز ظہور امام زمان علیہ السلام ہوگا اسے اٹھایا جائے گا
باقاعدہ دعا میں اس کی تفصیل موجود ہے، شاہرن سیفی مجردن قناتی ملبین دعوت الدائی، اس حال میں میں اٹھایا جاؤں کہ میرے ساتھ میری شمشیر حمائل ہو، لٹک رہی ہو، میں میرا کفن جو ہے وہ میں نے لباس کے طور پہ پہنا ہو، اور لبیک کہتا ہوا جا رہا ہوں اس کو جو مجھے پکار رہا ہے، یعنی امام زمان علیہ السلام. دعاؤں میں ہمیں اس طرح کی بہت ساری تعبیر ملتی ہیں، اور یہ حقیقی تعبیر ہے، اور اس کا بھی تعلق نیت کے ساتھ ہے. بہرحال آیا ممکن ہے کہ آج کے زمانے میں کوئی شخص، چاہے وہ جوان ہو یا کوئی خاتون ہو یا کوئی بچی ہو، اس زمانے میں جب رسول اعظم اسلام موجود تھے مدینہ منورہ میں، صدر اسلام میں، ان کے ساتھ اس زمانے میں زندگی کرنے کا ثواب آج حاصل کر لے؟ آیا ممکن ہے؟ بالکل ممکن ہے، اور اس کا سارا دار و مدار نیت کے اوپر ہے. یعنی واقعاً میں اپنے شب و روز کو اس طرح سے ڈھال سکتا ہوں کہ میں مدینہ منورہ میں، مثال کے طور پہ 10 ہجری سے پہلے پہلے، رسول خدا کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں. یہاں تک کہ جنگ بدر میں ایک شخص نے جنگ کے بعد کہا، یا رسول اللہ، بعض میرے بھائی ہیں، ان کو جب پتہ چلا کہ جنگ ہو گئی ہے تو وہ اب بڑے ہی بے چین ہیں کہ کاش ہم ہوتے رسول خدا کے ساتھ جہاد میں شریک ہوتے، تو یا رسول اللہ اب ان کا کیا بنے گا؟ رسول خدا نے فرمایا، آیا وہ تم سے محبت کرتے ہیں؟ فرمایا ہاں. کہا تمہارے ہدف اور مقصد سے بھی محبت کرتے ہیں؟ کہا یا رسول اللہ اس سے بھی زیادہ، آپ سے بھی محبت کرتے ہیں، آپ سے اور آپ کے ہدف سے بھی محبت کرتے ہیں. کہا بس پھر ان کو کہہ دو مطمئن رہیں، وہ ہمارے ساتھ اس ثواب میں جو جنگ بدر کا ثواب تھا شریک ہیں. ساری چیزوں کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے. کتنی آسانی سے ایک شخص نے نہ تلوار چلائی، نہ ہی جو ہے وہ مثال کے طور پہ زخم، اس کو زخم لگا، نہ ہی جو ہے اس کے خوف سے پسینے چھوٹے، کچھ بھی نہیں کیا ایسا، اور اس کے باوجود ثواب میں شریک ہو جاتا ہے ان کے کہ جو پہلے گزر چکے ہیں. یہ خوبی ہے اسلام کی جو شاید دوسرے ادیان اور مکاتب میں نہیں ہے، کہ آپ اپنی نیت کے ساتھ ثواب جمع کر سکتے ہیں. کہ اس کی طریقہ کار اس کا کیا ہے، اس کی روش کیا ہے، وہ ہم ان چند راتوں میں وہی بحث کرتے آئے ہیں کہ نیت تک پہنچنے کے لیے ہمیں کہاں سے شروع کرنا ہے. سب سے پہلے ہمیں آلودگیوں کو دور کرنا پڑے گا، چاہے وہ فکری ہوں، جسمانی ہوں، مادی ہوں، معنوی ہوں، ان سے جو ہے وہ ہمیں ایک طہارت حاصل کرنی پڑے گی. اس کے بعد جو ہے وہ پھر علم آ جاتا ہے. علم در حقیقت جو ہے وہ پہچان کے لیے ضروری ہے، معرفت کے لیے ضروری ہے. جب تک علم نہیں ہوگا ہم معرفت کیسے حاصل کریں گے؟ کہ البتہ اول العلم اس کی بھی تعریف موجود ہے، ابتدائی ترین علم جو انسان پر لازم ہے وہ کون سا ہے؟ سارے علوم برابر نہیں ہیں، بعض واجب ہیں، بعض کے بارے میں فوراً قبر میں سوال ہونا ہے. جیسے ہم جو تلقین پڑھتے ہیں مستحب ہے، اس کو اپنی حیات میں بھی انسان بار بار پڑھا کرے، کیونکہ اس سے ہمیں بڑا سروکار ہے. تلقین اصل میں کوڈ ہے جس کے ذریعے فرشتے جو ہیں وہ یا ہمیں ہمارا استقبال پھولوں کے ساتھ کریں گے یا شولوں کے ساتھ کریں گے، اب یہ مرضی ہماری ہے ہم کون سے کوڈ کے ساتھ جاتے ہیں. تلقین رٹا نہیں ماری جاتی، بعض لوگ رٹا لگا لیتے ہیں اس کا، نہیں اس کا فائدہ نہیں ہے. ایک ایک کلمے کے اوپر ایمان پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ جو ہے وہ میں انل، مثال کے طور پہ صراط حق والمیزان حق والسؤال منکر ونکیر حق، یہ جو ہے ان ایک ایک کلمے کے اوپر. صراط حق ہے مثال کے طور جس پہ سے سب نے عبور کرنا ہے، اور صراط جو بنی ہوئی ہے وہ جہنم کے دہانے پر ہے، اور سب اس کو کراس نہیں کر سکیں گے، سب ایک رفتار میں بھی نہیں جائیں گے. بعض جو ہے وہ اور اس کی دہشت کو سب احساس کریں گے، بعض اتنی تیزی سے گزریں گے انہیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ نیچے مثال کے طور پہ جو ہے وہ جہنم ہے، بعض اتنی سست رفتار سے جا رہے ہیں کہ وہ ایک ایک لمحہ برداشت کر رہے ہیں، نیچے سے گرمائش بھی آ رہی ہے اور تپش بھی آ رہی ہے اور دہشت بھی ہے، اور بعض جو ہے وہ ان کے پیر ڈگمگائیں گے بھی اور گر بھی جائیں گے، یہ روایات میں موجود ہے.
اسی طرح جو ہے وہ خود تلقین کا اثر ہے ہماری فطرت کے اوپر، کہ ہماری ساری بحث جو ہے وہ درحقیقت موضوع کو یاد رکھیے گا قربتاً للحسین ہے، امام حسین علیہ السلام سے قربت حاصل کرنا، کہ در حقیقت وہ قربت اللہ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن آپ اور میں کیونکہ پہلی کلاس میں ہیں فی الحال، جب ہم مثال کے طور پہ یونیورسٹی لیول پہ آ جائیں گے تو پھر واقعی قربت اللہ ہی کافی ہے، پھر شاید زبان سے بھی آپ کو قربت کہنا نہ پڑے بلکہ صرف جو ہے وہ ایک احساس ہی کافی ہے، اس حد تک آدمی ایکسپرٹ ہو جاتا ہے۔ وہ کیسے آتا ہے؟ اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی پریکٹس کرنی پڑتی ہے، تمرین کرنی پڑتی ہے، کچھ ٹائم دینا پڑتا ہے، دین کو بھی ٹائم دینے کی ضرورت ہے۔ دین صرف یہ نہیں کہ کوئی فوت ہو گیا تو یاسین پکڑ کے بیٹھ جاؤ، یاسین پڑھ کے مثال کے طور پہ اس دن ہمیں قرآن بھی یاد آ جاتا ہے، اس دن ہمیں رونا بھی یاد آ جاتا ہے، اس دن ہمیں آخرت بھی آ جاتی ہے، قبر کو دیکھ کے ہم جو ہے کہتے ہیں ہاں یہ میری قبر بھی ہو سکتی ہے، البتہ سب کی قبر ایک جیسی نہیں ہوتی، بظاہر سب کی قبر ایک ہی جیسی ہے لیکن اندر بہت کچھ ہوتا ہے مختلف، اور جو اس میت کے ساتھ ہونے لگا اس کی تیاری یہاں پہ کر کے جانی، برزخ یہاں پہ تیاری کر کے جانی۔ جیسے اس دنیا میں آنے کے لیے ہم ایک اور دنیا میں پہلے بھیجے گئے، ہم عالم ارواح میں تھے، عالم ارواح میں روح ایک اور خاص لباس میں تھی، اس میں نہیں تھی، جسم نہیں تھا، مادہ نہیں تھا وہاں پہ، وہ ایک اور وادی تھی جہاں پہ تمام ارواح جیسے ہی خدا نے کہا ارادہ کیا کن فیکون، تمام ارواح تا قیامت سب وہاں پہ جمع ہو گئیں، اور جو چیز روایات میں ہر روح جو عالم ارواح میں ہے اس دنیا میں آنے کے لیے تڑپتی ہے۔ عجیب، حالانکہ آج اگر ہم جو صاحب حیثیت بھی ہیں اور حلال طریقے سے کمائی ہے، بعض سیاستدانوں کی طرح نہیں کمایا انہوں نے مفت کا مال اور اوورسیز اکاؤنٹ مثال کے طور پر، نہیں حلال پیسے کے ساتھ واقعی زحمت کر کے کمایا ہے، حتیٰ وہ جو زحمت کر کے کمایا ہے بڑی اچھی زندگی ہے، خدا نے کوئی 8-9 بچے دیے ہیں، خوشحال گھرانہ ہے، اگر آپ اسے جا کے پوچھیں گے ہاں بتاؤ کیسی گزر رہی ہے، بس گزر ہی رہی ہے، کیوں گزر ہی رہی ہے، اچھی گزرنی چاہیے تھی، کوئی آپ کو یہ نہیں کہے گا بہت اعلیٰ فرسٹ کلاس گزر رہی ہے، اس سے بہتر ممکن ہی نہیں ہے، میرے لیے تو دنیا ہی جنت ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ صحیح متقی آپ کو یہ جواب دے، اگر وہ یہ جواب دے رہا ہے تو مومن نہیں ہے، اس لیے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مومن کے لیے زندان ہے، کوٹھڑی کی طرح دم گھٹ رہا ہے اس کا، وہ کھانا کھا کے بھی سیر نہیں ہوتا، سیر سے مراد یعنی کھانے میں اس کو کوئی خاص لذت محسوس نہیں ہوتی، کھانے کو عبادت سمجھ کے نہیں انجام دے رہا، بعض صرف یہی عبادت ایک جانتے ہیں کھانے والی، ایسے جیسے خدا نے مجھے پیدا کیا صرف کھانے کے لیے۔ فارسی میں بڑا اچھا وہ شعر کی صورت میں خوردن برائے زیستن، نہ زیستن برائے خوردن، کہ جینے کے لیے کھاؤ نہ کھانے کے لیے جیو، لیکن بعض کو شاید جو ہے غلط فہمی ہوگی، اس کو آگے پیچھے کر دیا، کھانے کے لیے جیو، نہ ملا تو مر جاؤ، جب کھانے کو نہیں ملا تو مر جاؤ، دعوتوں پہ آپ دیکھیں کیسے جاتے ہیں، حالانکہ گھر سے کھا کے گئے ہوتے ہیں اور واپس آ کے بھی کھانا ہوتا ہے۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا اتنا معدہ اتنا ہے ہر شخص کا، اپنے دونوں ہاتھوں کو اگر جو ہے وہ گرا بنا معدے کا سائز ہی ہے، لیکن سٹریچ ہو جاتا ہے جتنا مرضی کھینچیں اس کو، غبارے کی طرح پھول جاتا ہے، بھریں اس کو بھریں، لیکن کتنی اس کو خوراک کی ضرورت ہے، بہت معمولی مقدار میں، لیکن مقصد کہاں پہ، بعض نے زندگی کو خوراک مقصد بنا لیا، نقطہ یہاں پہ تھا، مومن کبھی بھی یہاں پہ آپ کو سکھی دکھائی نہیں دے گا، اچھا پھر کیا دکھی دکھائی دے گا، نہیں دکھی بھی دکھائی نہیں دے گا، بلکہ اس کی تمنا اور آرزو دنیا سے زیادہ آخرت ہے، یعنی اس کو موت سے ڈر نہیں لگتا، بالکل موت سے ڈر نہیں لگتا، موت سے ڈر نہیں لگتا، موت سے تو ڈر لگنا چاہیے تھا، موت تو بڑی خطرناک چیز ہے، لوگ قبرستانوں میں نہیں جاتے، اپنے عزیز یہاں پہ
फैमिली वाले सारे, दादा परदादा, और इनके अलावा गैर भी कोई नहीं है। जिंदा होते तो उनके कंधों पे चढ़ते थे, छलांगे मारते थे, ईदी वसूल करते थे। अब जब वो फौत हो गए हैं तो आप कब्रिस्तान में जाने से डरते हैं। कब्रिस्तान तो दूर की बात है, आपका चहेता बेटा है, फौरन उसकी रूह कब्ज हो जाती है। अब वो मैयत में बदली हो गया है। अगर एक कमरे में पड़ा हो आप नहीं जाएंगे, बाप नहीं जाता, बाप नहीं जा रहा। तुम्हारी तो औलाद है, फर्क क्या पड़ा, एक हवास ही निकल गई उसके मुंह से। अब तो ये बहुत बेजरर हो गया है, मुर्दे से क्या खौफ है। लेकिन देखिए मुर्दा खाना जाते हुए लोगों के जो है वो छक्के छूट जाते हैं, आधा ईमान उनका वहीं पुख्ता हो जाता है, आधा नमाज जनाजा पे पुख्ता हो जाता है। ऐसे बाईमान हो के वापस घर आते हैं, लेकिन फिर एक चुटकली में जो है वो सारा कुछ चला जाता है। एक ड्रामा देखा, एक फिल्म देखी, एक गीबत की, एक तोहमत, एक दुनिया का कोई चीज़ सामने आई, सब कुछ चला गया। ईमान को महफूज करना बड़ा अहम है, नीयत को महफूज करना बड़ा मुश्किल काम है। नीयत बड़ी आराम से हासिल हो जाती है, मारिफत सबके पास है। कौन आज दोस्त और दुश्मन में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मारिफत नहीं रखते? मारिफत रखते हैं, लेकिन ये वो मारिफत नहीं है जिस मारिफत के अंदर से नीयत निकले इमाम के लिए। यानी आपको पूरा साल इमाम के लिए कार खैर करते हुए दिखाई नहीं देंगे। आप करेंगे, आप नजर देते हैं, सबसे पहले आपकी नीयत क्या होती है? सैयद शुहदा, शुहदाए करबला। आप हर चीज़ में मुकद्दम रखते हैं उनको अपने आप से। हत्ता अगर किसी की वफात हो जाती है आप कहते हैं हमारे उसका नाम मत लो मैयत का, अहले बैत का जिक्र करो। जवान मर जाता है आप कहते हैं अली अकबर के मसाइब पढ़ो। नौजवान है कहते हैं ओनो मोहम्मद कासिम के मसाइब पढ़ो। क्यों ऐसा है? इसलिए कि आपने मारिफत सही इल्म की बुनियाद पे मारिफत हासिल की, सही मारिफत हासिल की जिसमें से पुख्ता नीयत निकली है, खालिस नीयत निकली है। हत्ता हज़रत अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर मैं मोमिन को कैंची के साथ भी काटूं तो वो हरगिज़ मुझसे दस्तबरदार नहीं होगा, और मुनाफिक को दुनिया भी दे दूं तब भी मुझसे मोहब्बत नहीं करेगा। ये क्या माजरा है? यानी दुनिया मिल जाए तो लोग बड़े बड़े, आप सियासी पार्टियां आपने नहीं देखी कैसे छलांगे मार रहे होते हैं? कभी नून काफ लाम मीम दाल वाव छलांगे मार रहे होते हैं इधर से। हाँ देखते हैं, आज ही हवा का रुख किस तरफ है, आ इस तरफ से चलो जी इस तरफ चल पड़ो। सब सियासी हर चीज़ चेंज हो जाती है, बिल्कुल चेंज हो जाती है। कल तक जिसके लिए कहते सल्लल्लाह सल्लल्लाह, आप कह रहे लान अल्लाह लान अल्लाह। एकदम से ये कैसे तब्दीली आ गई? तब्दीली एकदम से आती है, लेकिन असल तब्दीली कब आती है? जब शऊर, तफक्कुर, तदब्बुर, ताक़ुल, सही इल्म, उसमें से सही मारिफत, और मारिफत ये जहन के शोबे हैं, और कल्ब की तरफ से क्या आता है? कल्ब की तरफ से इश्क, मोहब्बत, और इसमें से निकलती है मवद्दत, और मवद्दत जब मारिफत के साथ मिलती है तो निकलती है नीयत। देखिए अब नीयत कहाँ जाके जन्म लेती है। नीयत के अंदर मवद्दत भी है, नीयत के अंदर मारिफत भी है। अगर आप इसका पोस्टमार्टम करें आपको सब दिखाई देगा। नीयत के अंदर खुदा की मारिफत भी है, आप दो रकत नमाज की नीयत करते हैं इसमें मारिफत भी है, और साथ में जो है वो क्या है, मवद्दत भी है। खुदा से इश्क करके नमाज, आशिकाना नमाज पढ़ रहे हैं, बोझ वाली नमाज नहीं। अब आप महफिल सैयदुल शुहदा में बोझ के साथ आते हैं, परेशानी के साथ आते हैं। हाँ अगर परेशानी के साथ आए भी हों मजबूरी से नहीं आते हैं, मजबूरी से कोई नहीं आता है। किसी को बंदूक की नोक पे नहीं मिसाल के तौर पे लाया जाता, सियासी इज्तिमाद की तरह नहीं है, बल्कि जो है वो आप कहते हैं मैं खुद अपने आप को जो है वो मकरूज समझता हूँ सैयद शुहदा का, इसलिए आया। अच्छा मकरूज क्यों? इसलिए कि मेरे इमाम मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं। तो मैं कहाँ से मालूम? आपने देखा नहीं मेरे आने से पहले ही शहादत के लिए चले गए, उनके लिए थोड़ी गए जो उस वक्त थे, उनके लिए गए जिन्होंने बाद में आना था। दीन ने नाना के दीन को बचाने गए थे, किसके लिए?
دین کو بچانے نہیں دینداروں کو بچانے کے لیے گئے تھے. اصل دیندار ہے, دین کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے, دین پہ کوئی آنچ نہیں آ سکتی, قرآن کو کوئی بدلی نہیں کر سکتا. دیندار ہے جو قرآن پڑھنا چھوڑ دے گا, دیندار ہے جو دینداری سے لذت محسوس نہیں کرے گا, دیندار ہے جس کے اوپر نماز بوجھ بن جاتی ہے, دیندار ہے جسے علم دین سے کوئی خاص لگاؤ نہیں ہے حالانکہ باب العلم کا ماننے والا ہے. اس کو تو ڈبل محبت ہونی چاہیے علم کے ساتھ, معرفت کے ساتھ. کیوں؟ اس لیے کہ ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ جہاں پر شہوت کا غلبہ ہو, غضب کا غلبہ ہو, انسان کے ایموشنز جو ہیں, جو احساسات ہیں, وہ اس کی گرفت میں نہ ہوں بلکہ وہ اسیر ہو ان خواہشات کا, اس صورت میں وہ صحیح فیصلہ نہیں کر سکتا. عقل اس وقت صحیح فیصلہ کرے گی جب قلب اور جذبات اور احساسات اس کے اختیار میں ہوں. اب میں آپ کو ایک بہت بڑی غلط فہمی بتاؤں, ہمارے ہاں مشہور ہے عورت کیا ہے, ناقص ال, بالکل غلط جملہ ہے, یہ فکر بالکل غلط ہے. عورت اگر ناقص العقل ہے اس کا مطلب ہے خدا قصوروار ہے. عورت ناقص العقل نہیں ہے, عورت میں جذبات بنسبت عقل کے زیادہ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو تربیت کے لیے خلق کی ہے, وہ ام ابیہا ہے, اس نے ہر حال میں, ہر سب کے لیے, تمام خواتین اپنے باپ کی بھی تربیت کرتی ہے بچی, اپنے بھائی کی بھی تربیت کرتی ہے, اپنے بھتیجے کی بھی کرتی ہے, بلکہ مشہور ہے پھوپھی کا پیار دنیا میں مشہور ہے, پھوپھی کا پیار دنیا میں مشہور ہے. اور میرے اور آپ کے لیے تو جو ہے وہ اتنی بڑی مثال موجود ہے کربلا میں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ماں بھی ہے, بہن ہے تو تب بھی تربیت کر رہی ہے, ماں ہے تو بچوں کی تربیت کر رہی ہے, آگے بھی چلے گا, ابھی رکا نہیں. دادی بنے گی تو جو ہے پوتوں کی کرے گی, نانی بنے گی تو نواسوں کی کرے گی. جب تک زندہ ہے اس نے مربی ہی رہنا ہے. اور آپ میرے ساتھ سب یہ گواہی دیں گے کہ حتیٰ ہمارے معاشرے میں خواتین, بزرگ خواتین ہر خاندان میں, جس طرح وہ خاندان کو کنٹرول کر کے رکھتی ہیں, مرد حضرات نہیں کر سکتے. کوئی دادی ہے, کوئی نانی ہے, بڑ نانی ہے, کھنڈا اس کے ہاتھ میں ہوتا تھا مثال کے طور پہ, اگر کوئی زیادہ شور کرے ٹھک ٹھک, خبردار, سار صاحب جو ہے وہ, اور کوئی منطق اور کوئی دلیل اس کے سامنے نہیں چل سکتی. بس کہہ دیا صلح صلح, کہہ دیا رشتہ رشتہ, اور آگے کوئی بول نہیں سکتا. وجہ اس کی کیا تھی؟ اس لیے کہ ان کو, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خواتین سے خداوند تعالیٰ نے مشکل کام تمام حذف کر دیے, جہاد ان پر واجب نہیں ہے, اجتہاد یعنی مرجع تقلید بننا ان پر واجب نہیں ہے, قاضی بننا واجب نہیں ہے, لیڈرشپ واجب نہیں ہے, تمام کاروبار واجب نہیں ہے, کما کے لانا واجب نہیں ہے. وہ جتنی بھی کمائی لے کے آئے گی اس کی اپنی ذاتی ہے, دنیا کا کوئی قانون عورت سے اس کی کمائی نہیں لے سکتا. شوہر ہرگز یہ نہیں کہہ سکتا اچھا میں تو جو ہے وہ کیونکہ فارغ بیٹھو تم کما کے لاؤ, شریعت اجازت نہیں دیتی. پھر بھی سوال مرد سے ہی ہوگا, تم کیوں نہیں گھر کا خرچہ پورا کرتے, پھر بھی اسی سے سوال ہوگا. اور اگر جو ہے وہ ہمارے محترم چیف جسٹس صاحب کو پتہ چل گیا تو آج خود نوٹس بھی لے لیں گے, تم گھر پہ کیوں بیٹھے ہوئے. الحمدللہ بڑے اچھے قوانین اصلاح ہو رہے ہیں, بہت خوبصورت قوانین اصلاح ہو رہے ہیں, خاص طور پہ طلاق اور جو ہے وہ میرج کے حوالے سے بہت خوبصورت قوانین آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے جو محنت کر رہے ہیں لوگ, جو بھی ہے, جہاں بھی ہے, جس لباس میں بھی ہے, بحق سید و شہداء خداوند تعالیٰ ان کی تائید و نصرت فرمائے. اور جو خیانت کر رہے ہیں جو بھی ہے جہاں بھی ہے, اگر قابل ہدایت ہے تو ہدایت فرمائے, اگر قابل ہدایت نہیں تو اس کا بوجھ قوم کے کندھوں سے حذف فرمائے. اس سے زیادہ زحمت نہ دیں, جلدی جلدی ہم تشییع جنازہ کریں, ایک دفعہ فارغ ہو جائیں, پھر آرام و سکون سے یہ غریب عوام جو ہے وہ سانس لے سکے. عورت کو کس کام کے لیے بنایا ہے؟ عورت گھر میں کپڑے دھونے کے لیے نہیں ہے, کھانا پکانے کے لیے نہیں. اتفاق سے عورت اچھا کھانا پکاتی بھی نہیں ہے, غلط فہمی ہے, بعض لوگ سمجھتے ہیں عورت کھانا, عورت کے چکھنے کی جو توانائی ہے وہ نہایت کمزور ہے. جب
जिस नमक को वो चख के देख रही है, अगर मर्द खाए तो उसके छक्के छूट जाए, जिसको वो कह रही है अब बराबर है, ये बराबर नहीं है, ये हाई ब्लड प्रेशर है। क्यों? इसलिए कि खुदा ने उसको ये ज़बान इसलिए नहीं दी। तमाम चीज़ें ख़वातीन में, उनकी बर्दाश्त हर चीज़ में, चाहे नमक चखने में हो, चाहे बुखार में हो, चाहे बीमारी में हो, मर्द से ज़्यादा है। ब्रेन हेमरेज तकरीबन नहीं होता ख़वातीन को आजकल, तो मैं देख रहा हूँ 17-18 साल का जवान ब्रेन हेमरेज की वजह से जो है वो रग फट गई, ख़वातीन में नहीं है, आम तौर पे नहीं है, इस्तेसना हर चीज़ में हो सकता है। खुदावंद ताला ने बीमारी, और आप देखें सबसे अहम काम कि बच्चे को 9 महीने अपने साथ ले कर चलना, उठना बैठना, इबादत करना, किस कदर दुश्वार काम है। कहता सरकार दो आलम हज़रत ख़त्मी मर्तबत फरमाते हैं कि अगर एक रात जो उसने सऊबत बर्दाश्त की है, एक रात जो उसने सऊबत बर्दाश्त की है, वो अगर जो है तुम उसका चुकाना चाहो तो नहीं, उस बच्चे को कह। और बच्चे ने ये पूछा था कि मेरी माँ पैरों से माजूर है, मैं आता हूँ उसको नहलाता हूँ धुलाता हूँ, सारे उसके काम करता हूँ, फिर उठा के उसको लेके जाता हूँ मिलने के लिए, कोई काम के लिए, हज भी मैं इसी तरह आया, मैंने उसका हक अदा कर दिया। सरकार द्वारा फरमाते हैं हरगिज़ नहीं, वो एक रात जो उसने तुम्हारे लिए सऊबतें बर्दाश्त की थी, अभी उसका भी हक अदा नहीं हुआ। माँ, अच्छा आगा साहब आपने तो मुसीबत में डाल दिया, औरत ना खाना पकाने की ज़िम्मेदार है, ना जो है वो बच्चे को तरोखुश करने की ज़िम्मेदार है, ना कपड़े धोने की ज़िम्मेदार है, आपने वैसे ही कह दिया खाना उसको पकाना नहीं आता, कल से हमारा किचन का क्या बनेगा, आप पका के देंगे, कोई हल बताएं। फिर औरत ने, फिर इसकी ज़िम्मेदारी क्या है? अहम तरीन ज़िम्मेदारी खुदा ने इसको दी है। क्यों? अपनी रहमत से खुदा ने ख़वातीन को क्या दी है? ममता दी है, ममता दी। आप देखें बाप जल्दी गुस्से में आ जाता है बच्चों से, बाप अगर खुदा ना खास्ता उसको पढ़ाना पड़ जाए, एक सफ़ा इमला अगर करवानी पड़ जाए, तो बच्चा जो है 100 दफ़ा फौत होता है, 100 दफ़ा फौत होता है हर कलमे के ऊपर। ये कहा था, क्या लिखा है? माँ पढ़ाएगी, आवाज़ ही नहीं आएगी, माँ बर्दाश्त कर रही है, गलती भी कर दी है तो दरगुजर कर देती है, बाप बर्दाश्त नहीं करता। इस तरह पढ़ाते हैं, इस तरह पढ़ते हो, अभी तक घास काट रहे थे कॉलेज में, यानी एक दिन अगर मर्द को घर संभालना पड़ जाए, क़यामत है उसके लिए, क़यामत है। वाकई खुदावंद ताला की बहुत बड़ी नेमत है ख़वातीन, और देखें खुद दीन इस्लाम ने इनको क्या मकाम अता फरमाया, दीन इस्लाम में मकाम जो अता फरमाया इनको, वो देखें। इल्म दोनों के लिए बराबर है, इल्म हासिल करना दोनों के लिए फ़र्ज़ है, मारिफत हासिल कर सकती हैं, दीन जो भी हज हर चीज़ उनके लिए, बस सख्त काम उनसे लेके तरबियत का शोबा उनको दे दिया है अपनी रहमत से, तरबियत करें, और वो भी मोहब्बत से तरबियत होती है। लेडी टीचर जो है वो हमेशा कामयाब है बनिस्बत मर्द टीचर के, क्यों? उसमें रहमत ज़्यादा है, वो आगे फ्यूचर को देख रही होती है, मर्द जो है वो सिर्फ अभी देख रहा होता है, अभी इसने बात मेरी नहीं मानी, माँ देख रही होती है नहीं इसने बड़े होना है। बाज़ औक़ात उसकी अच्छा एक साल के बच्चे की ज़बान बाप नहीं समझता, माँ को समझ आती, दूसरे कमरे से माँ रोने की आवाज़ सुन के बता देगी भूख लगी है, या जो है वो मिसाल के तौर पे सफाई चाहते हैं, या फीडर चाहते हैं, या पेट में दर्द है, सारा कुछ बता। बाप जो है मरोड़ रहा है बच्चे को, इसको है क्या, इसका स्विच कहाँ पे लगाया है जो चुप हो जाए, अपना बच्चा है, खुद दोनों का बराबर हिस्सा है, लेकिन माँ की रूह से जुड़ा हुआ है बच्चा, और ये कभी भी मुनकता नहीं होगा, ये सारी ज़िंदगी के लिए है, ये एक किस्म का रिमोट कंट्रोल है, माँ दूर से भी बैठ के कंट्रोल कर लेती है। बाज़ औक़ात माँ कहती है मेरे दिल में कुछ हो रहा है, कुछ हुआ है, अच्छा बच्चे की शादी हो चुकी है, बड़ा हो चुका है, कई दफ़ा आपके साथ होगा, फ़ौरन फ़ोन आता है, बेटा खैरियत तो है, हाँ खैरियत है कुछ भी, अच्छा इधर क्या पैर टल गया था भाईजान का, उधर वालदा को पता चल गया 400 किलोमीटर दूर, यानी दिल में कुछ, ये दिल क्या है, रूह की अटैचमेंट है, ये खुदा ने की है,
اور خدا یہ چاہتا ہے, نقطہ جو میں نے لکھ کے آنا تھا وہی, خدا یہ چاہتا ہے یہ اٹیچمنٹ ہر بندے کی خدا کے ساتھ ہو جائے, ہر بندے کی سید و شہدا کے ساتھ ہو جائے. یعنی اگر امام زمانہ ادھر تڑپے غیبت میں, یہاں مومن کی آنکھوں میں اشک آ جائے, بلا وجہ. آپ دیکھیں عصر جمعہ سب کی حالت غیر ہوتی ہے, جمعے کی بعد دوپہر بمشکل ہم اپنے آپ کو خوش رکھتے ہیں, ورنہ ایک عجیب سی اداسی ہے. اور کس وجہ سے؟ جمعے کا دن طلوع ہوتا ہے حشاش بشاش, شاید اس جمعے کو ظہور ہو جائے, جیسے ہی زوال کا وقت آتا ہے ابھی بھی نہیں ہوا, ناؤ تھوڑی سی یاس آتی ہے, وہی یاس اور نا امیدی امام کی طرف سے یہاں پہ آ رہی ہے. اور حضرات ہرگز ہم یہ نہ سمجھیں کہ مقامات میں انبیاء اور آئمہ حتیٰ آپس میں برابر ہیں. آئمہ تارین کا درجہ بہت افضل ہے آئمہ سے, انبیاء سے. یہ نہ ہو, مثال کے طور پہ میں نے گزشتہ شب ایک چیز عرض کی تھی کہ انسان پریکٹس کے ذریعے, تمرین کے ذریعے بعض مقامات تک ایک نسبی سطح تک پہنچ سکتا ہے, جیسے علم ہے, جیسے تجربہ ہے, ایک سطح تک ہم جا سکتے ہیں. لیکن آیا امامت تک؟ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بعض کو یہ شبہ ہوا تھا کہ نہیں جی, مثال کے طور پہ شخص امام بھی بن سکتے ہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. امامت جو ہے وہ منصوص من اللہ ہے, خدا خود انتخاب اور نافذ کرتا ہے. حتی رسول خدا انتخاب نہیں کرتے, انتخاب خدا کا ہے. امام کتنے ہوں گے, تعداد کتنی ہوگی, نام کیا کیا ہیں, سارے خدا کی طرف سے نبی حضرت نبی اکرم تک پہنچے اور انہوں نے بیان بھی کیے ہیں. اب مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے اس نیت کے ساتھ, کہ یہ نیت مجھے امام کے ساتھ اتنی متصل کر دے, ایسے جوڑ دے کہ میں شب و روز امام کے ساتھ گزاروں. اور واقعاً ان دس دنوں میں امام آپ کی مدد بھی کریں گے. اگر آپ سچی نیت کے ساتھ آئے آپ اثر دیکھیں گے. عاشور ختم ہو جائے گا, آپ پھر بھی امام کے ساتھ جی رہے ہوں گے. بالکل ممکن کہ آپ ساری زندگی اب جو ہے وہ امام کے ساتھ, یعنی وہ چیز جو امام کو پسند ہے اب آپ کی پسند بن جائے گی. اس کا فائدہ کیا آغا صاحب؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کی مشترکہ زندگی گھر میں اور اجتماعی زندگی میں ایک نکھار پیدا ہو جائے گا, آپ میں تحمل زیادہ آ جائے گا, برداشت کا عنصر زیادہ پیدا ہو جائے گا. آپ چھوٹی سی بات پہ بھڑک نہیں اٹھیں گے, آپ یہ نہیں کہیں گے تو میں نہیں, یہ تیرا یہ میرا نہیں, یہ نہیں ہوگا. پھر اگر سید محمد جعفر کو انتظامیہ نے یہ بھی کہا نا, آغا صاحب آپ نے کافی پڑھ لی مجلس, کل سے آپ نہیں پڑھیں گے, ہمارا مشترکہ فیصلہ, میں چپ کر کے یہاں پہ بیٹھوں گا, میرے ماتھے پہ بل بھی نہیں آنا چاہیے, بالکل بال نہیں آنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ راضی نہیں ہے, ساری دنیا بے شک مجھے عزت دینا چاہے وہ عزت نہیں ہے, لیکن اگر وہ مجھے عزت دینا چاہے, ساری دنیا ذلیل کرنا چاہے, نہیں کر سکتے. یہ سبق سکھا کے گئے ہیں ہمیں. دنیا ساری مخالف ہے امیر المومنین کی, ایک امیر المومنین 25 سال خانہ نشین ہے. کیوں؟ کسی نے آج تک نہیں پوچھا کیوں. مثال کے طور پہ کیا سقیفے والوں کی طاقت زیادہ تھی اس لیے؟ نہیں, مدینے والوں سے ڈرتے تھے. کون؟ علی, کہ جو زرہ اگر پہنتے ہیں تو زرہ کا صرف سامنے کا حصہ ہے, پیچھے توکل علی اللہ ہے. کون سے علی کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں تعارف تو کروائے, پہچانا ہی نہیں آپ نے. کیوں؟ آپ نے صحیح دریچے سے علی سے متعلق علم حاصل ہی نہیں کیا, کہ جائے کہ آپ کو معرفت ہو علی کی. آپ تو سمجھے ہی نہیں. اگر آپ نے نبی کو سمجھا ہوتا تو آپ علی کو سمجھتے, آپ تو نبی کو نہیں سمجھ سکتے. آپ تو کہتے رہے نبی 40 سال کے بعد بعثت ہوئی تھی, اس سے پہلے تک گناہ کرتے رہتے, بس خدا نے کہا تم جو گناہ کرتے ہو وہ میں معاف کر دوں گا, باقیوں کے معاف نہیں کروں گا, تم میرے لاڈلے ہو, دوسرے لاڈلے نہیں ہیں. یہ کیسی منطق ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ان کے لیے کہنا کہ ایک نبی پیدا ہونے سے پہلے بھی نبی ہے, اس کو ہضم نہیں کر سکتے. حضرات اپنے ہاضمے کا علاج کروائیے. اور وہ کیسے ٹھیک ہوتا ہے میں بتاتا ہوں, ابھی نسخہ بتایا. جو جاہلانہ افکار ہیں اس کو اس میں سے باہر آئیں, جو ہے وہ تمام
مثلا اس حدیث کو کہ جی حدیث غلط نہیں ہو سکتی, کس نے کہا غلط نہیں ہو سکتی؟ آئے قرآن ہے جو غلط نہیں ہو سکتی. حدیث ممکن ہے غلط ہو, ممکن ہے ایک صحابی صحیح طرح سنا ہی نہ ہو, جیسے اکثر ہوا ہے, اس کے بعد مجھے سمجھ نہیں آئی رسول خدا نے کیا کہا ہے. کتنے ہی ایسے واقعات موجود ہیں. خوب اس کا کیا مقصد ہے؟ اور بعض نے جو ہے وہ مثال کے طور پہ پیاز کے بھاؤ پہ لگا دی ایک حدیث اور اس کے اوپر بھی اچھی خاصی کمائی مل گئی. یہاں تک بعض کو خلیفہ ثانی نے حدیث پڑھنے سے منع بھی کر دیا, کوڑے بھی لگوائے. اب ہم کس کو مانیں, خلیفہ ثانی کے اس عمل کو مانیں یا اس حضرت کی جو ہے وہ 28-30 ہزار حدیثوں کو مانیں؟ معلوم نہیں, آدمی چکرا جاتا ہے کیا کہہ رہی. کیوں اتنا مسئلہ گمگیر ہے؟ اس لیے کہ اگر ایک صحابی ایک حدیث کہہ رہا ہے, اس کو ہم نے اسی طرح ماننا ہے جیسے رسول خدا نے فرمایا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں حدیث کو ایک پیرائے میں قرآن کے ساتھ پرکھتے ہیں, جیسے ہم باقی اقوال کو اور باقی انسانوں کے کردار کو خود امام معصوم کے ساتھ پرکھتے ہیں. بڑے اچھے اچھے اقوال, اچھے اچھے رول ماڈل دنیا میں موجود ہیں, ہر ایک کو ہم نہیں مانتے. ہم دیکھتے ہیں یہ اگر امام کے ساتھ ترازو میں رکھتے ہیں, ہاں امام اس کو تائید کرتا ہے یا نہیں, ہم اس طرح چلتے ہیں. ہمارا چلنے کا مقصد کیوں؟ اس لیے کہ امام کی صحیح حیات جو ہے وہ سارے کے سارا قرآن کے پیرائے میں ہے. نہج البلاغہ تفسیر قرآن ہے, احادیث معصومین تفسیر قرآن ہے, تفصیل بیان کر رہے ہیں, نئی چیز نہیں ہے, سب وہی کلام کلام ہے رسول خدا ہے. اگر جو ہے وہ مثال کے طور پہ امام باقر اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے ہم تک زیادہ حدیث پہنچ رہی ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے پرچار زیادہ کیا ہے, ٹائم زیادہ ملا ہے, 4000 شاگرد ملے ہیں. اور یہ 4000 شاگرد صرف مسلمان نہیں تھے, ہندو بھی تھے, اور جس میں جو ہے وہ لا مذہب بھی تھے. 700-800 شاید مشکل سے مسلمان ہوں گے, باقی ہر ایک کو سکھایا ہے, سب کچھ سکھایا ہے, سب کو سکھایا ہے. کسی کو ہندو کو یہ نہیں کہا یہ مسجد ہے یہاں سے نکل جاؤ, جاؤ پہلے مسلمان ہو پھر سکھاؤں گا. اہل بیت کا دروازہ ہر ایک کے لیے کھلا ہوا ہے, کھلا ہوا تھا, کھلا ہوا ہے. آنے والا جو ہے وہ منہ دھیانے آئے تو ضرور ویلکم, لیکن جو ہے اگر پشت دکھاتا ہوا آئے گا تو غلط چلا جائے گا. اگر اس نیت سے ہی نہیں آ رہا, اگر تحقیر کرنے آ رہا ہے, قصور اس میں اہل بیت کا نہیں ہے. اور اہل بیت نے ہمیں مختلف طریقوں سے سکھا بھی دی ہے. آپ دیکھیں حضرت امیر علیہ السلام نے حتیٰ علم کی فضیلت پر کتنی گفتگو کی ہے. اچھا بعض اوقات جو ہے وہ جو چڑھتا ہے اسے چھیڑا بھی جاتا ہے, آپ کو پتہ ہے نا, صرف جو چڑھتا ہے اس کو چھیڑا جاتا ہے. اسکول میں بھی بچے یہی کرتے ہیں, دیکھتے ہیں چڑھتا کون ہے, اس کا نام رکھ دو, ہر روز اس کو چیڑتے ہیں, کیوں یہ چیڑتا ہے. جانوروں میں بھی اسی طرح کرتے ہیں. وہ بکرا جو ٹکر مارتا ہے آپ دیکھیں اس کی ویڈیو بنا کے دنیا بھیج رہی ہوئی. اچھا وہ جو معصوم چپ کر کے کھڑا ہے کوئی اس کی ویڈیو نہیں بناتا, کیوں؟ وہ چیڑتا ہی نہیں ہے. بھیڑ کو آپ نے دیکھا ہر کوئی چھیڑ رہا ہوتا ہے, شہد کی مکھی کو کوئی نہیں چھیڑتا, مطمئن ہے چیڑتی ہی نہیں ہے. ہاں اس کے اندر جو ہے اطمینان بہت زیادہ ہے, صبر بہت زیادہ ہے, تحمل بہت زیادہ ہے, مفید کام زیادہ کرتا. بھیڑ کو ہر کوئی چھیڑتا ہے, چھتے کو ایسے ڈنڈی ماریں گے بعد میں آنکھ سوج جائے, وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. لیکن کیونکہ چیڑتا ہے اس لیے چھیڑنا ہے, جو نہ چڑھے برداشت کر جائے اس کو کوئی بھی نہیں چھیڑتا. اچھا حضرت بھی بعض اوقات جو ہے وہ بعض کو سکھانے کے لیے, رسول خدا بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں, فرمایا علی مع الحق والحق مع علی, علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے. آگے سے جو ہے وہ دعا بھی جو ہے وہ فرما دی, اللہم ادر الحق حیثما دار, خدایا حق کو ادھر ادھر پھیرنا جہاں علی ہوں, جو ارادہ علی کرے. آگے فرمایا انا مدینہ العلم و علی بابوہا, احادیث فرماتے جا رہے تھے. یہ ہستی جو ہے یہ باہر آئے اور سامنا ہو گیا امیر المومنین سے, کہا علی سنا ہے جبرائیل اکثر رسول خدا کے پاس آتے جاتے رہتے ہیں, کبھی ایسا ہوا آپ کے پاس بھی آ جائیں؟ اپنی طرف سے کہ جی میں نے بہت بڑا آج تیر مار دیا ہے, مولا کو لاجواب کرنے جا رہا ہوں. اس کو پتہ ہی نہیں نہ وہ بندہ پیدا ہوا ہے جو مولا کو لاجواب کر سکے,
نہ ایسا سوال دنیا میں کوئی کسی نے بنا ہے کہ جس کا جواب مولا کے پاس نہ ہو، بلکہ یہ تو وہ ہستی ہیں جو انتظار نہیں کرتے اگلا پوچھے، کہتے ہیں میں بتا دوں تمہارے ذہن میں سوال کیا ہیں، تمہیں یہ بھی بتا دوں تمہاری پریشانیاں کیا ہیں، اچھا ان کا حل پہلے بتاؤں یا پریشانیاں پہلے بتاؤں؟ اور یہ جس سارا جتلانے کے لیے نہیں ہے، ان کی اوقات ان کو دکھانے کے لیے کہ میں سلونی کے ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں، مجھ سے پوچھو، میں آسمان کے راستوں کو زمین کے راستوں سے بہتر جانتا ہوں۔ جناب حیدر کرار کوفے کا واقعہ ہے، میں اس سمے تمار کی دکان کے سامنے گھسے گئے، میں اس سمے تمار خوب غریب تھے، انہی باغات سے جو مولا نے لگائے تھے اور کھجوریں تھیں، اور ان کو جو وقف کیا ہوا تھا، کھجوریں اتار کے جوان بیچتے تھے اور پیسے کماتے تھے۔ دیکھیں مولا کی جو ہے وہ زمین خریدتے تھے، اس میں درخت لگاتے تھے، پھر اس کو وقف کر دیتے تھے، کنواں کھودتے تھے اور باہر نکلنے سے پہلے وقف نامہ اس کا لکھ دیتے کہ جوان آئے پانی بھرے اور لوگوں کو جو ہے وہ پانی پہنچائے۔ خوب میں اس سمے تمہار نے کہا مولا آپ تشریف لائے ہیں، مرحبا مرحبا، صبح سے میں خالی ہاتھ بیٹھا ہوں، اگر آپ تکلیف نہ محسوس کریں تو میری دکان پہ تشریف لے آئیں، میرے لیے باعث برکت بھی ہوگا، کوئی روزگار میں کوئی ہلچل بھی ہو جائے گی، میں کچھ سامان لے کے آنا ہے وہ لے کے آتا ہوں۔ فرمایا کہ ٹھیک ہے۔ اب مولا بیٹھے ہوئے ایک شخص آ گیا، کہا یہ کھجوریں کیسی ہیں؟ کہا دیکھ لو۔ کھجوروں کو اس نے ٹٹولا، دیکھنے کے بعد دو درہم وہاں پہ رکھے اور جو ہے دو درہم کی کھجوریں دے دو، مولا نے کھجوریں جو ہے وہ لپیٹ کے دے دی، چلا گیا۔ میں اس سمے تمار واپس آئے، کہا مولا کچھ بزنس ہوا مثال کے طور پہ؟ مولا فرمایا ہاں تمہارے پیچھے سے شخص آیا تھا، دو درہم کی کھجوریں اس کو دے۔ جناب میں اس سمے تمار نے سکے کو اٹھا کے دیکھا، کہا مولا یہ تو کھوٹا ہے، صبح سے ابھی تک کاروبار نہیں ہوا اور جو کاروبار ہوا یہ تو کھوٹا ہے۔ مولا نے فرمایا کہ اچھا پھر آ جائے گا وہ، اگر کھوٹا ہے تو پھر وہ واپس آ جائے گا۔ کہا مولا وہ تو اب جائے گا، وہ تو شتاپیاں مارتا ہوا جا رہا ہوگا، ہاں کھوٹا سکہ بھی کیا، کھجوریں بھی مل گئیں، ہاں وہ تو شیر خورما تیار کر رہا ہوگا، ابھی کہاں آنا ہے اسے۔ مولا نے فرمایا نہیں صبر کرو۔ تھوڑی دیر کے بعد شخص واپس آیا، آ کے گٹھڑی کو زور سے زمین پہ مارا، کہتے یہ کیسی کھجوریں ہیں، بدبودار ہیں، بد ذائقہ ہیں، کھٹی ہے، کیڑے پڑے ہوئے ہیں۔ مولا نے کھول کے دیکھا کہ سچ کہہ رہے ہیں، کہا تمہارے سکے بھی تو کھوٹے تھے۔ شرمندہ کبھی نیچے دیکھ رہا ہے، اور میں سے میں تمہار نے تعارف بھی کروا دی، جانتے ہوئے کون ہیں، حاکم شہر ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں۔ کہا علی ابن ابی طالب، دونوں ہاتھ باندھ کے معافی مانگی، کہا معاف کر دیے، کھوٹے سکے جیب میں ڈالے، اصلی سکے، کہا آپ اپنے ہاتھوں سے مجھے اصلی کھجور، کہا گٹھڑی اٹھا کے لے جاؤ۔ کہا مولا یہ تو خراب ہے، کہا کھول کے دیکھو۔ کھول کے دیکھی، تر و تازہ کھجوریں پڑی گئی۔ حق مڑا وہاں جہاں علی نے ارادہ کیا یا نہیں؟ اب میں اس میں سے نقطہ پتہ کیا نکلا، آپ نے اتنے پیارے نعرے لگائے ہیں، آپ کے نعروں کی میں تفسیر کر دوں، اجازت ہے؟ ان کے نعروں کی، آپ کے نعرے کی تفسیر یہ تھی، آئندہ میں کھوٹے سکے سے کاروبار، ہاں ورنہ علی کیڑے ڈال دیں گے بیچ۔ یہ آپ کے نعرہ حیدری کو میں نے تفسیر کی ہے، یا علی ماشاء اللہ کتنے ذہین ہیں۔ یعنی یہ کہ جی میں بوگس کام نہیں کروں گا، دو نمبر ہی نہیں کروں گا، چیک لکھ کے جس میں پیسے ہی نہ ہوں، فراڈ نہیں کروں گا، کیوں؟ میں علی کا ماننے والا ہوں۔ اور مولا بعض اوقات اپنوں کی تربیت زیادہ سخت کرتے ہیں، آج سے میں نے سنبھل کے چلنا ہے۔ دیکھیں احادیث کو ہم اس طرح سے زمانے کے مطابق تفسیر کریں، ہاں جی زمانے کے مطابق۔ پھر ایک اور، ہاں صاحب نے سوال کر دیا، ہاں کبھی یہ جبرائیل آپ کے پاس بھی آئے؟ مولا نے فرمایا کہ ہاں۔ کہا نبی کے پاس تو ایک دفعہ آتے ہیں، میرے پاس دو دفعہ آتے ہیں۔ اچھا وہ جو بھنے ہوئے ہوتے تھے نا، وہ فوراً بات سن کے انتظار نہیں کرتے، دوڑ کے رسول خدا کو، یا ایوہ الرسول، یہ دیکھیں علی کیا کہہ رہا ہے۔ حضرت امیر، حضرت رسول خدا نے فرمایا کیا کہہ رہا ہے علی؟ کہا کہہ رہا ہے رسول کے پاس جبرائیل ایک دفعہ آتے ہیں، میرے پاس دو دفعہ آتے ہیں۔ رسول خدا بھی مسکرائے،
कहा या अली, अब आप खुद ही बता दीजिए। कहा या रसूल अल्लाह गुस्ताखी माफ़ हो, आप ही ने तो हदीस फरमाई है, अना मदीना तो लेल अली उन बाबोहा, मैं शहर हूँ मदीन, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। जब जिब्राइल शहर इल्म में दाखिल होने आता है तब भी इज़्न लेके मुझसे जाता है, जब खारिज होता है तब भी सलाम करता हुआ जाता है। इस नारे हैदरी को भी इंटरप्रेट कर दूं, इस नारे हैदरी का मतलब ये, आम लोग जितना इल्म हासिल करते हैं मैं दुगना हासिल करूंगा। क्यों? इसलिए कि मैं अली का मानने वाला हूं, मैं बाबुल इल्म का नौकर हूं। इल्म से मोहब्बत हमने करनी है, इल्म हमारी मीरास है। अबू जहल की मीरास तो नहीं है ना, ना ही अबू सुफियान की है, या शायद मुआविया की है। फिलहाल तो मामला ख़तरनाक है, लेकिन इंशाअल्लाह ऐसा नहीं है, नियतों का खेल है। नियत पुख्ता हो, कि अलबत्ता इसमें एक जो बहुत अहम अंसर है, मैं अर्ज़ करूं और अर्ज़ अदब करने चलें, आज बड़ा ही कीमती अर्ज़ अदब करना है और आपने इंशाअल्लाह साथ देना है। अगर आपने साथ दे दिया ना, आपके बच्चों की तरबियत एक ऐसी खातून करेगी आप हैरान रह जाएंगे, जिसने ऐसी खातून है जिसने आधे करबला के जो टॉप के एलीट हैं, हज़रत अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन के शाहसवार हैं, उनकी तरबियत की हुई है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सल्लल्लाहु अलैका या मज़लूम या अबा अब्दुल्लाह, सलाम अलल हुसैन वाला अली इब्न अल हुसैन वाला औलाद अल हुसैन वाला असहाब अल हुसैन। कहाँ पे जाना है? दो शहजादों के तवसल करना है, बड़े कीमती शहजादे हैं, और इन पर तो बाकियों की नस्बत ज़्यादा रोना चाहिए। क्यों? इसलिए कि इनकी अपनी माँ इन पर ज़्यादा नहीं है। कैसे रोती? जिस बहन का हुसैन जैसा भाई शहीद हो जाए, अब्बास जैसा भाई शहीद हो जाए, वो किसी और पे कैसे रो सकती है? अल्लाहु अकबर। अकबर जैसा बड़ा बेटा शहीद हो जाए जिसका, कासिम जैसा नौनिहाल जिसका शहीद हो जाए, असगर जैसा बच्चा उसका कमसिन शहीद हो जाए, कैसे किसी और को रोए? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सब शब आशूर अपने बच्चों को तैयार कर रहे थे, देखो कल तुमने फदा होना है मामू पे, इस तरह से इजाज़त लेनी है। अब अपने बच्चों को समझा रही हैं मोहतरमा, दोनों दो जानू सामने बैठे हैं, बच्चों को दोनों को तैयार किया है, दुल्हा बनाया है वाकई इनको, दोनों ही कमसन थे, वाकई कमसन, चेहरे चौदहवीं की चांद की तरह चमक रहे हैं, क्यों ना चमकें? अबू तालिब के पोते जो हुए, जाफर तैयार के पोते हैं, कैसे ना हो? अल्लाहु अकबर। कहा देखो बच्चों, तुम अब्दुल्लाह की तरफ से कुर्बानी हो, मुझे मेरी माँ के आगे फातिमा के आगे सुरखुरू रखना है। देखो अगर तुम बग़ैर शहादत के आगे ना, मैं अपना दूध नहीं बख्शूंगी। पूरी करबला में किसी ने ये जुमला अपने बच्चों को नहीं कहा सवाए जनाबे सैयदा के, मैं अपना दूध नहीं बख्शूंगी। बच्चे सहमे में इजाज़त लेने जा रहे हैं, ऊपर से अब ये भी जुमला कह दिया। कहा नहीं हम जाएंगे। दोनों तो उठे हैं, हाथ थामा है, दौड़ना शुरू किया है मौला के खेमे के दरवाजे पे, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, मामू जान अंदर आ जाएं, इज़्न है। दोनों के चेहरे चमकते हुए देखे, मौला ने बुलाया, प्यार किया, बिठाया, कैसे आए हो? कहा माँ ने भेजा है आप हमें इज़्न जहाद दे दें, हम भी अपनी मामूली सी जान आप पे कुर्बान कर दें। कहा नहीं नहीं, शायद तुम्हारा बाबा राज़ी ना हो, ये देखें बाप ने तो तहरीर दे के भेजी है, मैं नातवान हूँ, आ नहीं सकता। हुसैन ये मेरे दो शहजादे कबूल कर लो। कहा शायद माँ राजी ना हो। कहा माँ ने तो ये भी कह दिया है
اگر بغیر شہادت کے آئے تو میں دودھ نہیں بخشوں گی. سید الشہداء نے بڑی کوشش کی, بڑی کوشش کی کہ ان کو کسی طرح واپس بھیج دیں, لیکن جب کوئی اور طریقہ کار کام نہ آیا نا, اب سید الشہداء کا ایک خاص طریقہ تھا اپنی بات منوانے کا, اس کے آگے کوئی نہیں رک سکتا. دونوں شہزادوں نے جب یہ حال عالم دیکھا, دوڑ کے خیمے سے باہر نکل گئے. جیسے ہی باہر نکلے, اب کیا کریں, نہ اذن لینے ماموں کے پاس جا سکتے ہیں, نہ جرأت ہے واپس ماں کے پاس جانے کی. ان کے اوپر دنیا سمٹ کر بالکل ایک خیمہ گاہ کا دروازہ بن گیا. دونوں خیمے کے باہر بیٹھ گئے, ایک دوسرے کو کبھی دیکھتے سسکیاں بھرتے, کیا کریں دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں دونوں شہزادے, اندر نہیں جا سکتے. اچانک بی بی باہر آئیں, کہا اون محمد یہاں کیا کر رہے ہو, اذن لینے نہیں گئے؟ نہیں ماں, گئے تھے لیکن ماموں نے ایسا کام کیا کہ ہم برداشت نہیں کر سکے. کیا کیا شہزادوں؟ کہا ماں جب ہم نے بہت اصرار کیا تو حسین رونے لگ پڑے, حسین کا رونا کوئی برداشت نہیں کر سکتا. ماں جیسے ہی حسین نے رونا شروع کیا ہم دوڑ آئے, ماموں کو روتا نہیں دیکھ سکتے. بی بی نے دونوں شہزادوں کے ہاتھ پکڑے, اب لے کے خود چل پڑی. دور سے حسین دیکھ رہے ہیں, بی بی کے تہور بھی دکھائی دے رہے ہیں, سمجھ گئے جس چیز کو بچانا چاہتا ہے حسین اب نہیں بچا سکتا. بی بی سلام کر کے داخل ہوئی, حسین کیا میرے بچوں میں کوئی نقص ہے, میرے بچوں میں کوئی کمی ہے جو یہ میدان نہیں جا سکتے؟ بہن یہ تمہاری نشانیاں ہیں, رہنے دو ان کو ہمارے پاس, ہمارے مہمان ہیں, عبداللہ کی نشانیاں ہیں. کہا ہرگز نہیں. بی بی سے اصرار, امام سے انکار. پھر بی بی کے پاس بھی ایک نسخہ ہے, آپ بھی اس نسخے کو اپنے ذہن میں رکھ لیں. اگر آئندہ آپ نے کبھی مولا سے توسل کیا, آپ کو احساس ہوا توسل بند نہیں رہا, اشک جاری نہیں ہو رہے, لگتا ہے مولا مجھ سے راضی نہیں ہو رہے, اسی نسخے کو استعمال کیجئے گا جو میں بتانے جا رہا ہوں. بی بی زینب نے ہاتھ جوڑ کے کہا, بھائی تمہیں واسطہ ہے فاطمہ زہرا کا, انہیں جانے دو. حسین اٹھ کے کھڑے ہو گئے, پھر بیٹھ گئے, زارو قطار رو رہے ہیں. بہن بھائی اور اون محمد چاروں نے مل کے تاریخ میں اتنا نہیں روئے. اور پھر رونے کا موقع کہاں ملے گا, دھاڑے مار مار کے رو رہے ہیں. تھوڑی دیر بعد حسین نے کہا, اب الفضل العباس ہمیشہ دروازے پر پہرا دے رہے ہوتے ہیں, کہا عباس بھائی آؤ ان کو تیار کرو میدان کے لیے. ساری جنگ بی بی نے کھڑے ہو کے بھائی کے ساتھ دیکھی ہے. جیسے ہی اون زمین پر آئے نا, فوراً بی بی اپنے خیمے کی طرف چلی گئی, محمد کو زمین پہ گرتے تک نہیں دیکھا. جیسے ہی دو شہزادے زمین پر گرے, آواز آئی, یا السلام علیک یا ابا عبد اللہ, علیک منی السلام, هذا وداع منا, ہمارا سلام قبول کریں, ہم وداع کرتے ہیں سید الشہداء. دونوں شہزادوں کی جانب لپکے, اب الفضل العباس نے محمد کو اٹھایا. جناب سید الشہداء نے دیکھا دونوں کے بے جان لاشیں ہیں, اٹھایا کیا کریں, اب پریشان ہے کیسے لے کے جاؤں میں اپنے بھانجوں کو. آئے خیمے کے دروازے پہ, دیکھا بی بی نے اپنا پردہ گرا دیا ہے. پردہ گرانے کا مطلب ہے اندر آنا منع ہے. کھڑے ہو کے کہا, یا اختی, اے میری بہن زینبی, میری زینب, حسین کی خاطر اپنے بچوں کے چہرے تو دیکھ لو. اندر مجھے نہیں پتا کیسے کس عالم میں زینب انکاری بنی ہوگی, وہ بھی پہلی مرتبہ, لیکن اس کیا حکمت اور فلسفہ مجھے اربعین پر سمجھ آیا. جب واپس آئی نا, اپنے بھائی کو رپورٹ دینی ہے, ارے حسین تم تیر کھا کے سو گئے, میں شام گئی ہوں. ارے بھائی سنو تو صحیح, میں دربار ویران کر کے آئی ہوں, میں بازار تباہ کر کے آئی ہوں, ارے نانا کے دین کو بچا کے آئی ہوں. ایک ایک پل کا
جو سب کچھ بتایا لیکن اس کے بعد ہاتھ باندھ لیے. بھائی یاد ہے نا, اونو محمد کو لے کے آئے تھے, میں باہر نہیں آئی. میں نے کہا میرا بھائی میری آنکھوں میں اگر آنکھیں ملا لے اور شرمندہ نہ ہو جائے, میں یہ جسارت نہ کر بیٹھوں, کہیں میرے منہ سے کوئی کلمہ نہ نکل جائے, اس لیے باہر نہیں آئی تھی, اس لیے پوچھا نہیں تھا. اونو محمد نے جنگ کیسے کی؟ ارے ہوا کیا, کیسے زین سے زمین پر آئے؟ تو بھائی اپنی بہن پر رحم کر, آج مجھ سے جو پوچھنا ہے پوچھ لے, یہ نہ پوچھنا وہ 3 سالہ غریب کیسے وہاں بے شک.